अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। शुक्रिया। आज की हमारी वीडियो का मौजू है एवियन विटामिन ई के कैप्सूल। विटामिन ई को अपनी लाइफ में ऐड लाजमी करें, सारी ज़िंदगी दुआएं देंगे। जैसे जैसे वक्त गुज़रता है बढ़ती उम्र के आसार हम सब के चेहरों पर नज़र आने लगते हैं। खैर, अब ये उम्र का मसला नहीं रहा। अब वक्त ऐसा है कि छोटी उम्र में ही मर्द और ख़वातीन बूढ़े हो रहे हैं। मर्दों को टेंशन, डिप्रेशन, दिल के अमराज, शुगर और मोटापे जैसी खबीस बीमारियों ने घेर लिया है। ख़वातीन को मेनोपॉज़, जिसे सनजास या पीसीओएस भी कहते हैं, जल्दी होने लगे हैं। हार्मोन्स प्रॉब्लम का भयानक मसला, बदलती खुराक और इसी तरह आज के ज़माने का बेपनाह डिप्रेशन और तनाव, हर वक्त की भाग दौड़ और स्ट्रेस ने औरतों की खूबसूरती की उम्र बहुत कम कर दी है। आज की ये टिप इंतहाई हैरत अंगेज़ है। चेहरे की झुर्रियाँ, एक्नी, पिंपल्स, दाग धब्बे, फ्रैकल्स, सांवलापन, गिरते हुए और तेज़ी से सफ़ेद होते हुए बालों का मसला हो, एनर्जी की कमी, हर वक्त थकन रहना, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन और सबसे बढ़कर पाकिस्तानी मर्द और औरतों में तेज़ी से बढ़ता हुआ हार्ट अटैक का भयानक मसला। इतने बड़े बड़े अस्पताल हैं लेकिन रश है कि बढ़ता ही जा रहा है। यकीन जाने इन सारे मसाइल का हल इस एक छोटे से टोटके में छुपा हुआ है, यानी एवियन 400 मिलीग्राम वाला एक कैप्सूल रोज़ाना खाएं तो आप इन तमाम बीमारियों से बच सकते हैं। इसका खाने का क्या तरीका होना चाहिए, खुराक क्या है? सिर्फ़ एक कैप्सूल 400 मिलीग्राम वाला सुबह नाश्ता करके 10 मिनट बाद पानी के साथ ले लिया करें। हमारे मुल्क में नीले रंग के पत्ते में मिलता है, यानी पाकिस्तान में ये नीले रंग के पत्ते में मिलता है। इम्पोर्टेड ग्रीन भी होता है, कोई मसला नहीं, आपको जो भी आसानी से मिल सके आप वो इस्तेमाल करें। एक कैप्सूल रोज़ाना, इससे ज़्यादा नहीं खाना। इसकी खुराक सिर्फ़ एक कैप्सूल है। 200 मिलीग्राम वाला भी है बाज़ार में और 600 मिलीग्राम वाला भी है, लेकिन वो दोनों इस्तेमाल नहीं करने। नुक्ता इसमें यह है कि छोटी ताकत वाले का इतना असर नहीं होता और बड़ी ताकत वाले से कुछ लोगों को तंगी होने लगती है। इसलिए अगर 400 मिलीग्राम वाला ना मिले तो सब्र कर लें, मगर और किसी ताकत का इस्तेमाल नहीं करना। वैसे पाकिस्तान में हर इलाके में छोटे से छोटे मेडिकल स्टोर से भी मिल जाता है। विटामिन ई वाला कैप्सूल मशहूर है। ये विटामिन ई के जादुई असरात वाला ये कैप्सूल हर मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाता है और सस्ता भी है, इतना महंगा नहीं होता। हफ्ता 2 हफ्ता बार इस्तेमाल करें, फिर 2 दिन का वक्फा करें, यानी कि लगातार इस्तेमाल नहीं करें। 2 हफ्ते के इस्तेमाल के बाद 1 या 2 दिन का वक्फा कर लें। किसी डॉक्टर से अगर कंफर्म करना चाहें तो ये भी अच्छी बात है, कर लें। लॉन्ग टर्म इस्तेमाल करने से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसलिए इज्तनाब करें। हामला ख़वातीन हों या दूध पिलाने वाली माएँ, सब बिला खौफ व ख़तर इस्तेमाल करें। मर्दों के लिए भी इसके फ़ायदे इतने ही ज़बरदस्त हैं जितने औरतों के लिए हैं। 3 महीने रेगुलर इस्तेमाल करें, यानी कि 2-2 हफ्ते इस्तेमाल करके 2 दिन का वक्फा देके ऐसे 3 महीने इस्तेमाल करें। ऐसे ऐसे मसले हल होंगे जिनसे जान छूटने का तसव्वुर भी आपने करना छोड़ दिया होगा। सबसे पहला असर इस कैप्सूल का स्किन पर होता है। पूरी बॉडी की एलर्जी, चेहरे के दाग धब्बे, दाने, एक्नी, पिंपल्स वगैरह हर चीज़ आहिस्ता आहिस्ता साफ़ होने लगती है। स्किन 3 महीनों में 16 साल की उम्र वाली होने लगती है। बंदा खुद अपने आप को हाथ लगा कर देखता है कि ये क्या हो रहा है। चेहरे और बॉडी का रंग साफ होने लगता है।
جو مرد و عورت یہ کیپسول استعمال کرتے ہوں ممکن ہی نہیں کہ ان کے چہرے پر کبھی جھریاں پڑیں۔ اسکن ہمیشہ ٹائٹ رہے گی، یہ گارنٹی ہے۔ دوسرا کام اس کیپسول کا آپ کے بالوں کی گروتھ ہے۔ بالوں کو شاندار بنا دیتا ہے۔ کئی ایسے مرد و خواتین جو 60-65 کی عمر کو پہنچ گئے ہیں مگر آج بھی اپنی اولاد سے زیادہ خوبصورت، جوان اور ایکٹیو نظر آتے ہیں، ان کی صحت کا راز بھی ان کیپسول کا استعمال ہے۔ کتنے ہی میل فیمیل ایکٹرز، ماڈلز دیکھے گئے ہیں جو کتنے عرصے سے ان کیپسول کو استعمال کر رہے ہیں اور ہمیشہ فٹ نظر آ رہے ہیں۔ یہ کیپسول کبھی آپ کے بالوں کو سفید نہیں ہونے دیتا۔ خشکی، ہیئر فال، بال جھاڑ، گنج پن، نیز بالوں کے ہر مسئلے کا یہ کیپسول تیر بہدف علاج ہے۔ تیسرا کام جو اس کا سب سے زیادہ پسند ہے وہ ہے انرجی اور ایکٹیونیس۔ اس کے استعمال سے جسم میں ہر وقت بجلی بھری رہتی ہے، بندہ ڈپریس ہو ہی نہیں سکتا۔ جتنا مرضی کام کر لو، جتنی بھی تیز لائف ہو، کوئی ٹینشن نہیں۔ جتنا مرضی بڑا مسئلہ آ جائے، ایسے لگتا ہے جیسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ ہر وقت آنکھوں میں چمک، اسکن ٹائٹ، آنکھوں کے حلقے غائب، بال گھنے سیاہ، چہرہ فریش، نہ کوئی داغ نہ کوئی دھبا۔ اور زندگی میں کیا چاہیے انسان کو؟ اس کو مسلسل استعمال کریں تو مردوں میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ دل کی شریانوں کو بہت مضبوط کرتا ہے۔ خواتین میں پیریڈز ریگولر نہ ہوں تو یہ اس کا مسئلہ بھی حل کر دیتا ہے۔ روزانہ ایک استعمال کریں کیونکہ یہ خون کے دباؤ کو بہتر کرتا ہے اور خون کی شریانوں میں روانی کا بیسٹ علاج ہے۔ جن کو خون کی کمی ہو یعنی اینیمیا والا مسئلہ ہو، ان کے لیے یہ عظیم نعمت سے کم نہیں۔ سب سے بڑی بات کہ عورتوں اور مردوں کی ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے، کینسر سے حفاظت کرتا ہے، مردانہ طاقت کے لیے بڑھاپے میں نہایت کارآمد چیز ہے۔ میاں بیوی کے درمیان جنسی عمل ایک ایسا عمل ہے جو نہ صرف انسانی بڑھوتری کا سبب بنتا ہے بلکہ اس سے زیادہ انسان کی جذباتی تسکین کا ذریعہ بھی ہوتا ہے۔ اس فعل کو بڑھانے اور زیادہ دیر تک لطف اندوز ہونے کے لیے روزانہ ایک کیپسول وٹامن ای یعنی ایویون 400 mg والا کیپسول روزانہ استعمال کیا کریں۔ اس کی عادت بنا لیں، انشاءاللہ آپ کی ساری کمزوری دور ہو جائے گی۔ یہ وٹامن بانجھ پن کو دور کرنے اور اس کا تحمل کو روکنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ایک تو آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ اسے صرف صبح ناشتے کے بعد ہی استعمال کرنا ہے، رات کو نہیں، ورنہ موٹاپا ہو جائے گا۔ اور اس کا استعمال شروع کریں تو رات کے کھانے کے بعد 15 منٹ واک بھی شروع کریں، بہت ہی زبردست رزلٹ ملیں گے۔ وٹامن ای کی کمی کی وجہ سے ہمارے جسم میں کیا کیا علامات رونما ہوتی ہیں، آئیے جانتے ہیں۔ پہلی علامت اعصابی پٹھوں کی کمزوری۔ وٹامن ای کی کمی کی وجہ سے ہمیں پٹھوں کی کمزوری ہوتی ہے۔ ہمارے اعصابی نظام کے لیے وٹامن ای بہت ضروری ہے۔ یہ ایک اہم آکسیڈنٹ ہے۔ اس کی کمی کی وجہ سے پٹھوں میں تناؤ پیدا ہوتا ہے جو پٹھوں کی کمزوری کا باعث بنتا ہے۔ دوسری ہے چلنے میں دشواری۔ وٹامن ای کی کمی کی وجہ سے پیدل چلنے میں دشواری ہوتی ہے اور جسم میں کمزوری پیدا ہوتی ہے، جس وجہ سے انسان پیدل چلنے سے تھک جاتا ہے اور تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے تھوڑا سا کام کرنے سے بھی۔ تیسری ہے نظام میں انہضام کے مسائل۔ وٹامن ای کی کمی کی وجہ سے ہمارا نظام انہضام ٹھیک طریقے سے کام نہیں کرتا۔ وٹامن ای کی کمی ہمارے مدافعتی خلیوں کو روکتی ہے، اس لیے بڑی عمر کے لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ لہذا ایک وٹامن ای یعنی ایویون کیپسول کا استعمال آپ کو ان تمام بیماریوں سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ تو پھر محترم ناظرین،
اتنی خوبیاں جاننے کے بعد امید ہے آپ آج سے ہی وٹامن ای کا استعمال شروع کر دیں گے۔ ضرور کریں اور اپنے آپ کو بہت سی بیماریوں سے محفوظ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امید ہے یہ معلومات آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر ویڈیو کے متعلق آپ کوئی بھی بات پوچھنا چاہیں تو کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ ہو سکے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں پلیز۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ ہم ناصر ہو۔